अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान असलम। पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी के वाक़यात के अंदर तेज़ी आ गई है और दो तीन जगहों के ऊपर वाक़यात पेश आए हैं दहशत गर्दी के, जो पाकिस्तान के अंदर एक खौफनाक लहर पैदा हो चुकी है दहशत गर्दी की, और इस बात की जानिब इशारा है कि पाकिस्तान में दोबारा से दहशत गर्दी सर उठा रही है। अब जो वाक़यात पेश आए हैं पिछले एक दो दिन के अंदर, ख़ास तौर पर कल जो वाक़या पेश आया जहाँ पर चीनी बाशिंदों को, चीनी शहरियों को निशाना बनाया गया बशाम के इलाके में, और फिर गवादर में, तुरबत में नेवल बेस के ऊपर हमला किया गया। ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई ख़तरनाक और ख़ौफनाक सूरत हाल बन चुकी है, जिसके ऊपर इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से भी सख्त बरहमी का इज़हार किया गया, और उन्होंने इसका सख्ती के साथ नोटिस लेते हुए ना सिर्फ यहाँ पर ऑपरेशन किया, और जिन्होंने भी दहशत गर्दी की उनको जहन्नुम हासिल किया, दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की, दहशत गर्दों को जहन्नुम हासिल किया, और आगे से भी इस हवाले से सख्त तरीन इक़दाम करने के हवाले से तहिया कर लिया, फैसला किया है। अब ये जो दो तीन वाक़यात हुए, ख़ास तौर पर कल वाला वाक़या जिसके अंदर चीनी शहरियों को, चाइनीज़ जो शहरी है उनको निशाना बनाया गया, ये वाक़या क्या है, क्यों हुआ, इससे क्या पैगाम देना मकसद था, और अब इसके ऊपर जो पाकिस्तान की हुकूमत और सबसे बढ़कर जो पाकिस्तान के मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट या पाकिस्तान की जो फ़ौज है उसने क्या फ़ैसला किया। कल ये जब वाक़या हुआ है तो उसके बाद पूरे पाकिस्तान के अंदर इसके ऊपर अफसोस का इजहार किया गया, और साथ ही चाइना की जानिब से, चीन की जानिब से भी इसके ऊपर अफसोस का इजहार किया गया, जिसमें दहशत गर्दों ने हमला करके टारगेट किया गाड़ी को, और उसमें 5 चीनी शहरी और एक पाकिस्तानी वो इस दुनिया से चले गए, उनको निशाना बनाया गया था। तो उसके ऊपर पाकिस्तान में भरपूर रद्द-ए-अमल आया और इसको कंडेम किया गया। दूसरी जानिब आर्मी की जानिब से भी रद्द-ए-अमल आया, आर्मी की तरफ से, ISPR की जानिब से, उन्होंने भी इसकी सख्त अल्फाज में मसम्मत की। और असल में ये जो अब एक नई गेम शुरू हो चुकी है इस खत्ते के अंदर, उस कॉन्टेक्स्ट में समझना इसको बड़ा ज़रूरी है। आपको इस खत्ते के अंदर जो शुरू होने वाली गेम है उसका अंदाज़ा होना चाहिए, फिर आपको समझ आ सकेगी कि इसके ताने बाने कहाँ जाके मिलते हैं, कौन इसके पीछे है। तो आर्मी ने भी इसको कंडेम किया, और आर्मी ने कहा कि हम हर सूरत में अब ये दहशत गर्दों के पीछे जाएंगे और इनको जाके पकड़ेंगे, और इनके ताने बाने जहाँ भी मिलते हैं, जहाँ से भी ऑपरेट होते हैं, इनको जाके हम पकड़ेंगे और इनको इबरत का निशान बनाएंगे। हुकूमत ने भी इसी किस्म का फ़ैसला किया, और चाइना की जानिब से इसके ऊपर तहकीकात की डिमांड की गई है। तहकीकात के लिए मुतालबा किया गया है कि इसकी तहकीकात की जाए, कहाँ से हुआ ये वाक़या, कैसे हुआ, और इसके ज़िम्मेदार कौन लोग हैं, और उनको सज़ा दी जाए। अब आपको यहाँ पर पहले इस खित्ते की सूरत हाल को, सिक्योरिटी की सूरत हाल को समझना है। देखें, ये असल में जब से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने चार्ज संभाला है उसके बाद, और ख़ास तौर पर इमरान खान के दौरे हुकूमत में तो ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा कम हो गई थी। इमरान खान के दौरे हुकूमत में ये दहशत गर्दी के वाक़यात कम हो गए थे, लेकिन उसके बाद जो है ये इन वाक़यात के अंदर तेज़ी आई है और इस तरह के वाक़यात बढ़ गए हैं। इमरान खान के उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी, उनकी जो पॉलिसी थी वो बड़ी कामयाब रही और कामयाबी से चल भी रही थी। लेकिन अभी जो डिफेंस मिनिस्टर हैं ख्वाजा आसिफ, सिटिंग डिफेंस मिनिस्टर, मौजूदा वज़ीर दिफा, उनको उस पॉलिसी से बड़ा इतराज़ था, और बात करते हैं जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद को कटहरे में लाने की, पार्लियामेंट के अंदर बुलाने की, जवाबदेही की। हालांकि ये है कि मुल्क के अंदर दहशत गर्दी की लहर पैदा हो चुकी है, उसके ऊपर उनका फोकस और ध्यान नहीं है, और बयानबाजियों के ऊपर, इंटरव्यूज़ के ऊपर, और पता नहीं कौन कौन से खाते खोले हुए सिटिंग डिफेंस मिनिस्टर ने। और मौजूदा सूरत हाल के ऊपर, पाकिस्तान की दिफाई सूरत हाल के ऊपर मजाल है कि उन्होंने एक लफ्ज़ भी कहा हो, या उनको शायद पता नहीं है, इस बात का अंदाज़ा ही नहीं है सूरत हाल का। वो डिफेंस मिनिस्टर, वो मिनिस्टर बस मिनिस्टर बन गए, वो कह रहे हैं अब मैं खुश हूँ, ये मिनिस्ट्री भी बड़ी अच्छी है। क्या काम है उसका मिनिस्ट्री का, उसका किस तरह से काम होता है, वर्किंग क्या है, क्या उसके मामलात हैं, कुछ पता नहीं।
لیکن بس وہی سیاسی معاملہ جوڑ توڑ کہ اس وقت مجھے یہ کہا، اس وقت اسے یہ کہا، اس وقت یہ ملاقات ہوئی، اس وقت میں یہ کہانی ہوئی، یہ واقعہ ہوا، یہ کہانی ہوئی، یہ بات ہوئی، بھائی اسی کے اوپر ہی فوکس ہے. آپ انٹرویو سن رہے ہیں پچھلے ایک ہفتے کے دوران خواجہ آصف کے، کہ اس نے یہ کہہ دیا، ہم نے وہ کہہ دیا، ہم ادھر چلے گئے، وہ ادھر آ گئے، ملاقات کے اندر یہ ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، بس اسی کے اوپر ہی لگے ہوئے. ملک کی صورتحال کیا ہے، سیکیورٹی کی، دفاعی صورتحال، دفاعی معاملات، اس کے اوپر مجال ہے کہ مجھے لگتا ہے شاید ان کو اتنا زیادہ کوئی اندازہ نہیں ہے ان چیزوں کا، کیونکہ وہ اس کے اوپر بات بھی نہیں کرتے. اس کے اوپر جو ہے یہ جو ابھی کل پرسوں 2-3 واقعات ہوئے ہیں، ایک تربت والا، اس میں نیول بیس کو نشانہ بنایا گیا، گوادر والا، پھر اس کے بعد بشام والا، یہ بڑے خوفناک اور خطرناک ہے. اب یہ جو پالیسی ہے اصل میں وہ جو عمران خان کے دور میں اسٹیبلشمنٹ کی اس وقت جو چلا رہی تھی، لے کر چل رہی تھی، وہ تو بڑی کامیاب رہی. اس کے بعد ایک پالیسی شفٹ آیا، اس کے بعد ایک پالیسی شفٹ لانے کی تیاری ہو رہی ہے کہ دوبارہ سے جو ہے وہ طالبان کے خلاف اور جو پاکستان کے دشمن عناصر ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور ان کو جو ہے ٹارگٹ کیا جائے. تو اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ یہ ری ایکشن آنا شروع ہوا ہے. اور ابھی دیکھا آپ نے افغانستان کی جانب سے بھی پاکستان کے اوپر جو ہے کچھ دہشت گرد آئے، انہوں نے آ کے حملہ کیا میر علی میں، وزیرستان میں، اور پھر پاکستان نے اس کا جواب دیا، پاکستان نے اس کا رد عمل دیا اور وہاں پر جا کے حملہ کیا. تو اس خطے کے اندر ایک نئی گریڈ گیم جو ہے وہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے شروع ہونے والی ہے، اور اب اس کی یہ جو آغاز ہے، اس کی نشانیاں ہیں وہ نظر آ رہی ہیں. یہ جو حملے ہیں یہ اصل میں نشانیوں کے طور پر ہے، ایک نشانی کے طور پر ہے کہ اب ایک نئی جنگی صورتحال کے اندر ہم جا رہے ہیں، اور نئی دہشت گردی کی لہر جو ہے وہ اب سامنے آنے والی ہے، بلکہ آ چکی ہے. اس کے اوپر چائنا نے بھی اپنے کنسرن شو کیے ہیں. پاکستان تو آلریڈی اس کا شکار ہے، پاکستان تو آلریڈی اس پیرائی میں جنگ کر رہا ہے، جنگ لڑ رہا ہے، اور جو پاکستان کے فوجی جوان ہیں وہ مسلسل شہادتیں دے رہے ہیں، جانیں قربان کر رہے ہیں اس وطن کے لیے، اس مٹی کی خاطر جانیں قربان کر رہے ہیں، اپنی جانیں دے رہے ہیں. تو وہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور پوری پاکستانی قوم اس وقت فوج کے ساتھ ہے، فوج کے ساتھ کھڑی ہے، شانہ بشانہ، دن رات فوج کے ساتھ ہے. اور فوج جو ہے وہ اس وقت یہ فرنٹ پر آ کر اس جنگ کو لیڈ کر رہی ہے. اب یہ صورتحال پیدا ہو چکی ہے کہ جہاں پر نئی سیکیورٹی سچویشن اور اس کے بعد یہ نئی لہر، یہ بڑی خطرناک اور خوفناک صورت اختیار کرتی جا رہی ہے. اب اس میں وزیر داخلہ محسن نقوی وہ بھی پہنچے. دیکھیں جب یہ آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل، اور یہ اصل میں امریکہ جو آئی ایم ایف کے تھرو کہتا ہے کہ آپ سی پیک کے ٹرانزیکشن اور وہاں کے فائنینشیل معاملات ان کو بالکل علیحدہ کریں یا ان کی ڈیٹیلز وغیرہ دیں. اصل جو سی پیک ہے وہ بڑا تنگ کرتا ہے. سی پیک جو ہے وہ اس وقت مسئلہ بنا ہوا ہے امریکہ کے لیے، یورپین طاقتوں کے لیے، اور اس خطے کے اندر سی پیک جو ہے وہ ان کو بڑا کھٹکتا ہے. ایک طرف تو پاکستان کو ایران کے ساتھ ڈیل نہیں کرنے دیتے گیس کے سلسلے میں، وہاں پر سینکشن لگا دیتے ہیں. دوسری طرف سی پیک بھی نہیں چلانے دیتے چائنا کے ساتھ، ادھر بھی امریکہ کے مسائل ہوتے ہیں. افغانستان کے ساتھ بھی معاملات بہتر نہیں کرنے دیتے. انڈیا کے ساتھ ویسے ہی پاکستان کا کشمیر کا مسئلہ ہے. تو پاکستان ایک اس طرح کی لوکیشن کے اندر پھنسا ہوا ہے کہ یہ بڑی ٹرکی سچویشن ہے یہاں پر چلانا، معاملات کو ہینڈل کرنا اور ملک کو آگے لے جانا. اور سیکیورٹی صورتحال ہمیشہ سے اس خطے کے اندر پچھلے 20-25 سال سے، 1999 سے یا 2000 سے یا 2001 سے، جب سے 9/11 ہوا ہے، 9/11 کے بعد سے پاکستان کے اندر اور دنیا کے اندر، خاص طور پر اس خطے کے اندر، اس ریجن کے اندر جو صورتحال ہے سیکیورٹی کے لحاظ سے وہ بہت زیادہ خطرناک اور خوفناک رہی ہے. بلکہ پچھلے 20 سالوں کے اندر جو پاکستان نے قیمت ادا کی، پاکستان نے جو قیمت دی وہ شاید کسی ملک نے دی ہو. ایون کہ اتنی تو قیمت امریکہ نے بھی ادا نہیں کی جتنی پاکستان نے کی، کہ اربوں روپے کا نقصان اور پھر جانی نقصان، مالی طور پر بھی جانی طور پر پاکستان نے نقصان اٹھایا. اب یہ جو نئی لہر پیدا ہوئی ہے یہ اصل میں پاکستان کو ٹارگٹ کر کے پاکستان کے اندر
یہ میسج کنوے کیا جا رہا ہے کہ چائنا کا راستہ روکنا ہے ہم نے، اور چائنا کا راستہ روکنے کے لیے جو بھی حربہ اور ہتھکنڈا استعمال کرنا پڑے، دہشت گردی کرنی پڑے، حملے کرنے پڑے، چینی شہریوں کو نشانہ بنانا پڑے، پاکستانی فوج کے اوپر حملے کرنے پڑے، ہر صورت میں ہم پاکستان کی فوج، سیکورٹی فورسز اور جو پاکستان کے اتحادی، خاص طور پر چین، ان کی یہاں پر جو مقامات، ان کی جو اہم ترین اسٹریٹجک لوکیشنز اور اسٹریٹجک جو اس حوالے سے پوائنٹس ہیں، ان کو نشانہ بنائیں گے، اور ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ ایک پیغام اصل میں دیا جا رہا ہے پاکستان کو اس حوالے سے چائنا سے متعلق۔ یہ بڑا خطرناک اور خوفناک ہے اس حکومت کے لیے بھی، حتی ساتھ ہی یہ اب سچویشن پیدا ہو چکی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے اس صورتحال کے حوالے سے پالیسی بناتے ہیں۔